بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماي اكاؤنٹنگ کے چینل سے میں محمد سلیم اتاری. ڈیئر اسٹوڈینٹس، لاسٹ ویڈیو لیکچر میں ہم نے جنرل میں ٹرانزیکشنز کس طرح سے ریکارڈ کرنی ہے، ریکارڈنگ پروسیجر کو ڈسکس کیا تھا. آج ہم انشاءاللہ عزیز جنرل جو انٹریز بناتے ہیں اس کے حوالے سے کچھ مزید ڈسکشن کریں گے. دیکھیں، اس کو ہم لاسٹ ویڈیو لیکچر سے جوڑتے ہیں. لاسٹ ویڈیو لیکچر میں ہم نے ایک انٹری پاس کی تھی جنرل نے، جو کچھ اس طرح سے تھی. لاسٹ ویڈیو لیکچر میں جنرل جنرل بنایا تھا ہم نے، کالمز بنائے تھے ہم نے، ڈیٹ، ڈسکرپشن، پوسٹنگ ریفرنس، ڈیبٹ اور کریڈٹ. سپوز کرتے ہیں کہ ہم نے اس میں یہ انٹری ریکارڈ کی ہوئی ہے 2018 فیبروری 7، مشین ہم نے ریکارڈ کیا ہوا ہے ڈیبٹ 10,000، کیش ریکارڈ کیا ہوا ہے کریڈٹ 10,000، اور ہم نے اس کو ڈائریکٹ کیا ہوا ہے ٹو ریکارڈ پرچیز مشین فور کیش. لاسٹ ویڈیو لیکچر میں ہم نے یہ انٹری ایک بنائی تھی. آج ہم ڈسکس کریں گے کہ جو جرنل انٹری ہوتی ہے اس کے کیا کمپوننٹس ہوتے ہیں. وہاں ٹاپک ہے کمپوننٹس آف جرنل انٹری. دیکھیں اسٹوڈینٹس، جب ہم جرنل انٹری بناتے ہیں تو اس کے پانچ کمپوننٹ ہوتے ہیں. پہلا کمپوننٹ ڈیٹ، دوسرا کمپوننٹ ڈیبٹ اکاؤنٹ اینڈ اٹس اماؤنٹ، تیسرا کمپوننٹ انڈینٹ، چوتھا کمپوننٹ کریڈٹ اکاؤنٹ اینڈ اٹس اماؤنٹ، پانچواں کمپوننٹ نیریشن یا ایکسپلینیشن. یہ پہلا کمپوننٹ یہ ڈیٹ ہے، ایئر، منتھ، ڈے آف دا ٹرانزیکشن، یہ پہلا کمپوننٹ. دوسرا کمپوننٹ ڈیبٹ اکاؤنٹ اینڈ اٹس اماؤنٹ. تیسرا کمپوننٹ یہ ڈسٹینس، یہ اسپیس ہے جو ہم نے کریڈٹ اکاؤنٹ کو لکھنے کے لیے جو ہے وہ چھوڑا ہوا ہے، اس کو ہم انڈینٹ کہتے ہیں. اسپیس لیفٹ بیفور کریڈٹ اکاؤنٹ ٹائٹل. کریڈٹ اکاؤنٹ ٹائٹل سے پہلے تقریباً پونے ایک انچ کا فاصلہ تھوڑا سا ہم دے کر دین اسپیس دے کر ہم کریڈٹ اکاؤنٹ کا ڈیٹا لکھتے ہیں، اس اسپیس کو ہم انڈینٹ کہتے ہیں. دین اس کے بعد چوتھا کمپوننٹ کریڈٹ اکاؤنٹ اور اس کی اماؤنٹ، اور لاسٹ کمپوننٹ ہے ایکسپلینیشن یا نیریشن. پانچ کمپوننٹس پر مشتمل ہماری جرنل انٹری بنتی ہے. جنری کا ریکارڈنگ پروسیجر میں لاسٹ ویڈیو لیکچر میں ڈسکس کیا تھا. آج میں ڈسکس کیا کہ جنری کے کتنے کمپوننٹس ہیں. یہ پانچ کمپوننٹس ہیں. پہلا کمپوننٹ ہے ڈیٹ، ڈیبٹ اکاؤنٹ اس کا نام، ٹھیک ہے، ڈیبٹ اکاؤنٹ کا ٹائٹل اور اس کی اماؤنٹ، انڈینٹ جس کا مطلب ہے کہ وہ فاصلہ جو ہم نے کریڈٹ اکاؤنٹ سے پہلے چھوڑا ہوا ہے، اور اس کے بعد کریڈٹ اکاؤنٹ اور اس کی اماؤنٹ، اور دین اس کے بعد نیریشن یا ایکسپلینیشن. یہ پانچ کمپوننٹس پر مشتمل ہماری جو ریکارڈ بنتا ہے اس ریکارڈ کو ہم
जर्नल इंट्री के। इंशाल्लाह अज़ीज़, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम मजीद कुछ ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करेंगे और मुख्तलिफ टाइप्स ऑफ अकाउंट्स, मुख्तलिफ नेचर ऑफ अकाउंट्स की, यानी कि एसेट्स, लाइबिलिटीज, ऑनर्स इक्विटी, एक्सपेंस और रेवेन्यू को किस तरह से हम जनरलाइज करते हैं, उसकी मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन्स को एग्जाम्पल लेकर हम वर्कआउट करेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बस।